बालाकोट से लेकर ऑपरेशन सिंदूर तक, ये है आज का अहम मौजू। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशीर नाज। आप जुड़ चुके हैं पी न्यूज के साथ। नाजरीन, जनूबी एशिया का खत्ता आलमी सतह पर एक हसास तरीन इलाका समझा जाता है, जहां दो जौहरी ताकतें पाकिस्तान और भारत कई दहाइयों से जम्मू कश्मीर पर सरहदी झड़पों और बाहमी अदम एतमाद का शिकार हैं। देखा जाए तो आज़ादी हिंदुस्तान और पाकिस्तान का वजूद में आने के बाद ये दोनों ममालिक आपसी रस्साकशी के शिकार हैं। जब 2016 के बाद की बात करते हैं तो 2016 से 2019 के दरमियान पेश आने वाले चंद अहम अस्करी वाक़ात ने न सिर्फ दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मज़ीद कशीदा किया, बल्कि खत्ते में अमन के इम्कानात को भी कमज़ोर किया। इन वाक़ात में सर्जिकल स्ट्राइक, बालाकोट हमला और हालिया तौर पर ज़ेर बहस ऑपरेशन सिंदूर शामिल हैं। आज के इस अहम प्रोग्राम में हम उन वाक़ात का तजिया, दोनों ममालिक के मौक़िफ़ और उनके असरात पर रोशनी डालेंगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं सर्जिकल स्ट्राइक 2016 की। नाज़रीन, सितंबर 2016 में उड़ी हमले के बाद भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल के पार सर्जिकल स्ट्राइक की, जिसमें दहशतगर्दों के लॉन्च पैड्स तबाह कर दिए गए। भारतीय फौज के दावा में कहा गया है कि उन्होंने पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में दाखिल होकर दहशतगर्दों के लॉन्च पैड तबाह करने में कामयाब कार्रवाई की। ताहम पाकिस्तान ने इस दावे को यह कहकर झूठ करार दिया कि यह सिर्फ सरहदी फायरिंग का वाक़ा था, न कि कोई सर्जिकल कार्रवाई। वहीं 14 फरवरी 2019 में एक अहम और दिलदोज सानिया पेश आया, जब सीआरपीएफ कॉन्वॉय पर एक खुदकुश हमले में 40 सीआरपीएफ जवान मारे गए। इस हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी का फिर से आगाज हुआ। 14 फरवरी 2019 को कश्मीर के इलाका पुलवामा में एक खुदकुश हमला हुआ, जिसमें भारतीय नीम फौजी फोर्सेस के 40 से जायद एहलकार हलाक हुए। इस वाक़े ने दोनों ममालिक के दरमियान तनाव की नई लहर को जन्म दिया, जिसका अंजाम एक बड़े अस्करी इक़दाम की सूरत में सामने आया। भारत का ये मानना है कि पाकिस्तान में कायम जैश मोहम्मद अस्करी तंजीम ने पुलवामा हमला अंजाम दिया, लिहाजा भारत ने पाकिस्तान में कायम दहशत गर्दों, खासकर जैश मोहम्मद तंजीम के बेस कैंपों को ख़त्म करने के लिए एक खुफिया और मौसर हमला करने का प्रोग्राम बनाया। और इस तरह से 26 फरवरी 2019 को भारतीय फ़ज़ाया ने पाकिस्तान के इलाके बालाकोट में एक फ़ज़ाई हमला किया, जिसमें जैश मोहम्मद के तरबेती कैंप को तबाह कर दिया गया और बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे गए। भारतीय हुकूमत ने इसे बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक का नाम दिया, लेकिन इस हमले के दूसरे दिन पाकिस्तान ने 2 जंगी तैयारे मार गिराए और एक अहम पायलट अभिनंदन को गिरफ्तार किया। ताहम बाद अज़ां पाकिस्तान ने जज्बा खैर सगाली के तहत पायलट को रिहा किया। वहीं 22 अप्रैल को पहलगाम में बायसर नामी वादी में दहशतगर्दों ने हमला करके 26 निहत्ते सयाहों एक मकामी पौने वाले को मार दिया, जिस पर भारत और पाकिस्तान के दरमियान फिर से कशीदगी पैदा हुई। लेकिन इस बार भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करके कुछ अहम इक़दाम उठाए, जिसमें सफारती ताल्लुकात को ख़त्म करना, सिंतास माहदा को ख़त्म करना, जिसको वाटर ट्रीटी कहा जाता है, जिसके तहत पाकिस्तान को 80% पानी मिलता है, उसको बंद करना, दरामदात और बरामदात पर पाबंदी आयद करना, यानी तिजारती बायकाट, पाकिस्तानी शहद के लोगों को वतन डिपोर्ट करना, पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स को भारत में पाबंदी आयद करना जैसे अहम इक़दाम शामिल हैं। इसके साथ साथ भारत ने एक खुफिया ऑपरेशन का भी प्रोग्राम बनाया, जिसके मुताबिक एक बार फिर पाकिस्तान में घुसकर दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमला करके उनको तबाह करना था। चूंकि पहलगाम हमले के बाद भारत में पाकिस्तान के खिलाफ सख्त नाराजगी पैदा हो गई, इस हमले ने दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी को उरूज पर पहुंचा दिया और इस तरह हर गुजरते दिन के साथ साथ ऐसा लगता था कि किसी भी वक्त दोनों मुल्कों के दरमियान भयानक जंग शुरू होगी।
حالانکہ پہلگام واقعے نے 1990 کے بعد کشمیر کو پہلی بار اس طرح کی غیر انسانی دہشت گرد کارروائیوں کے خلاف متحد ہو کر باہر آنے کا موقع بھی فراہم کیا، اور کشمیری نے نارتھ سے ساؤتھ اور شمال سے جنوب تک، بچوں سے لے کر بزرگوں تک، بچوں سے لے کر خواتین تک، طلباء سے لے کر تاجروں تک، سماجی تنظیموں سے لے کر مذہبی تنظیموں تک، غرض ہر ایک نے بغیر کسی اپیل کے، بغیر کسی کال کے، سب نے اس وحشیانہ ایکٹ کے خلاف گھر سے باہر آ کر احتجاج کیا۔ یہ احتجاج ان دہشت گردوں کے لیے ایک بڑا پیغام بھی ہے کہ کشمیری لوگ کسی بھی طرح کی کلنگ یا مار داڑ نہیں چاہتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے کچھ میڈیا ہاؤسز نے اس نازک اور اہم موقع پر عام کشمیری کو اس واقعے کا قصوروار ٹھہرایا، جو حقیقت نہیں ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں آپریشن سندور کی۔ پہلگام حملے کے بعد بھارت میں پائی جانے والی ناراضگی پر میڈیا نے جنگی جنون کو ہوا دی۔ دونوں ملکوں کے میڈیا نے حکومتی بیانے کو بڑا چڑھا کر پیش کیا، وہی سوشل میڈیا پر افواہوں، جعلی خبروں اور پروپیگنڈا ویڈیوز نے حالات کو مزید پیچیدہ بنا دیا۔ دوسری طرف سفارتی سطح پر پاکستان نے ہر فورم پر مسئلہ کشمیر کو اجاگر کیا، جبکہ بھارت نے دہشت گردی کے خلاف سخت موقف اختیار کیا۔ وہیں جب حالات بے قابو ہو گئے اور بھارت کو پہلگام کا بدلہ لینے کے لیے حکومت پر دباؤ بڑھا دیا، تو بھارت نے آپریشن سندور کے تحت پاکستان میں مبینہ طور قائم دہشت گرد ٹھکانوں پر حملہ کیا، اور اس طرح سے آپریشن سندور بھارت کی جانب سے 7 مئی 2025 کو پاکستان کے خلاف ایک بڑی فوجی کارروائی تھی۔ بھارت نے آپریشن سندور کے تحت پاکستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں 9 مقامات پر میزائل حملے کی، جن میں دہشت گردوں کے تربیتی کیمپ، اسلحہ کے ذخائر اور کمانڈ مراکز شامل تھے۔ یہ حملے پنجاب کے شہروں بہاولپور، مرید کے، سرجال اور مہموڑہ جویا میں کیے گئے، جو 1971 کے بعد پہلا موقع تھا کہ بھارت نے پاکستان کے سب سے زیادہ آبادی والے صوبے پر حملہ کیا۔ بھارتی افواج کے مطابق ان حملوں میں 100 سے زائد دہشت گرد ہلاک ہوئے، جن میں IC-814 ہائی جیکنگ اور پلوامہ حملے کے منصوبہ ساز بھی شامل تھے، جبکہ پاکستان نے 26 شہریوں کی ہلاکت اور 46 کے زخمی ہونے کی تصدیق کی۔ وہیں پاکستان نے بھارتی حملوں کو جنگی اقدام قرار دیتے ہوئے جوابی کارروائی کی، جس میں ڈرون حملے اور سرحد پار گولہ باری شامل تھی۔ ساتھ ہی پاکستانی وزیر دفاع نے دھمکی بھی دی کہ اگر کشیدگی جاری رہی تو یہ جنگ جوہری جنگ میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ تاہم 4 دن کی شدید لڑائی کے بعد 10 مئی کو دونوں ممالک نے جنگ بندی پر اتفاق کیا، جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ثالثی کا کردار اہم تھا۔ اب آتے ہیں بالاکوٹ سے لے کر آپریشن سندور تک کے تجزیے پر۔ ناظرین، آپریشن بالاکوٹ سے لے کر آج تک بھارت نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے پاکستان میں گھس کر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو تباہ کیا اور دہشت گرد نیٹ ورک کو زمین بوس کیا۔ پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ پھر کیوں اور کیسے بالاکوٹ کے بعد پہلگام یا دوسرے دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں؟ کیا ان آپریشنز نے بھارت کی دہشت گردی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کو واضح کیا؟ کیا یہ آپریشنز مستقبل میں دہشت گرد حملوں کو روکنے میں مددگار ہوگا؟ یہ اہم سوال ہیں۔ اگرچہ آپریشن سندور نے بھارت کی دہشت گردی کے خلاف سخت موقف کو ظاہر کیا اور پاکستان کو ایک مضبوط پیغام دیا، تاہم اس کارروائی نے دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کو بڑھا دیا اور خطے میں امن و استحکام کے لیے خطرہ پیدا کیا۔ ناظرین، بالاکوٹ سے لے کر آپریشن سندور تک کے واقعات اس بات کی علامت ہے کہ یہ خطہ کس قدر نازک موڑ پر کھڑا ہے۔ عسکری اقدامات وقتی طور پر قومی فخر میں اضافہ تو کر سکتے ہیں، لیکن پائیدار امن کا حل صرف مذاکرات، سفارتکاری اور باہمی احترام میں ہے۔ پاکستان اور بھارت دونوں کو چاہیے کہ وہ جذبات کے بجائے حقیقت پسندی اور عوامی فلاح کو ترجیح دیں، ورنہ ایک اور بالاکوٹ، ایک اور پلوامہ یا کسی آپریشن سندور کی آگ خطے کو کسی بڑے سانے سے دوچار کر سکتی ہے۔ خطے میں امن کا واحد راستہ یہ ہے کہ دونوں ممالک حقائق کا اعتراف کریں، جارحیت سے باز رہیں اور ایسے اقدامات کریں جو نہ صرف اپنی عوام بلکہ پورے جنوبی ایشیا کے بہتر مستقبل کی ضمانت بن سکیں۔ شکریہ۔